السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر مقدم ہے آپ کا فدانامے میں۔ آج کی سیڑھیو میں ہم اس عظیم شخصیت کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں جن کے حوالے سے اعلیٰ حضرت فاضل بریلی علیہ رحمۃ الرضوان ارشاد فرماتے ہیں، فقیر دعوتوں کے علاوہ صرف چار جگہوں پر ملنے کو جاتا ہے، جن میں مولانا شیخ صالح کمال، شیخ العلماء محمد سعید علیہ رحمہ اور مولانا عبدالحق مہاجر مکی، اور کتب خانہ مولانا سید محمد اسماعیل علیہ رحمہ کے پاس۔ حضرت مولانا عبدالحق مہاجر الہ‌آبادی علیہ رحمۃ رضوان کا 40 سال سے زائد کا عرصہ مکہ المکرمہ میں گزرا۔ مولانا اسماعیل وغیرہ جو ان کے تلامذہ تھے فرماتے تھے کہ یہ محض خرق عادت ہے، مولانا کا دم بہت غنیمت تھا، ہندی تھے مگر ان کے انوار مکہ مکرمہ میں چمک رہے تھے۔ التزاماً ہر سال حج فرماتے۔ مولانا سید اسماعیل جو حضرت مولانا عبدالحق مہاجر الہ‌آبادی علیہ رحمۃ رضوان کے شاگرد رشید ہے، فرماتے ہیں کہ ایک سال زمانۂ حج میں مولانا عبدالحق صاحب بہت علیل اور سخت بیمار تھے، یہاں تک کہ صاحب فراش ہو گئے۔ نویں تاریخ کو اپنے تلامذہ سے، اپنے شاگردوں سے کہا کہ مجھے حرم شریف میں لے چلو۔ کئی آدمی اٹھا کر انہیں حرم میں لے آئے اور کعبہ معظمہ کے سامنے بٹھایا، زمزم شریف منگا کر پیا اور دعا کی، یا اللہ مجھے حج سے محروم نہ کرنا۔ اسی وقت مولا تعالیٰ نے ایسی قوت عطا فرمائی، اٹھ کر اپنے پاؤں سے عرفہ شریف گئے اور حج ادا کیا۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا احمد رضا خان فاضل بریلی علیہ رحمۃ رضوان علماء مکہ شریف کا ذکر کرتے ہوئے مولانا عبدالحق مہاجر الہ‌آبادی علیہ رحمۃ رضوان کے حوالے سے فرماتے ہیں، علماء کی خدمت سے شرف حاصل کرو، خصوصاً اکابرین جیسے کہ آج کل مولانا عبدالحق صاحب مہاجر الہ‌آبادی علیہ رحمۃ رضوان ہیں۔ آپ حمیدیہ محل کے قریب تشریف فرما اور مسلمانان ہند کے لیے رحمت مجسم ہیں۔ خطب مکہ مکرمہ شیخ الدلائل حضرت علامہ شیخ عبدالحق مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان مفسر، فقیہ انفی، فقہ انفی اور اس کے اصول کے عالم و فلسفی، اور تصوف میں سیدنا محی الدین ابن عربی رضی اللہ عنہ کے طریقے پر تھے۔ ہندوستان میں تعلیم پائی، 1283 ہجری میں حج کیا اور 4 سال مدینہ طیبہ میں اقامت پذیر رہے، پھر مکہ معظمہ میں سکونت اختیار کی اور شیخ الدلائل کے حصے سے جانے پہچانے گئے۔ ہندوستان کے حجاج آپ سے بیعت اور دلائل الخیرات شریف کی اجازت حاصل کرتے۔ آپ بہت بڑے ولی اللہ، عالم بعمل، متقی، شب زندہ دار اور بہت عبادت گزار تھے۔ اہل مکہ آپ کو خطب مکہ مکرمہ کہا کرتے تھے اور امام اہل سنت امام احمد رضا علیہ رحمۃ رضوان قدس سرہ دوسرے سفر حج میں آپ کی قیام گاہ پر بار بار حاضر ہوتے رہے۔ آپ کا اصل نام محمد عبدالحق، لقب شیخ الدلائل، خطب المکہ المکرمہ۔ آپ کے والد کا نام شاہ محمد اور دادا کا نام یار محمد مہاجر مکی تھا۔ آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نسب سے تھے۔ آپ کی ولادت 1252 ہجری مطابق 836 عیسوی میں الہ آباد انڈیا میں فی۔ مولانا تراب علی لکھنوی اور مولانا عبداللہ صاحب وغیرہ سے درسیات کی کتب پڑھی۔ ایک وقت آیا کہ آپ مفسر، محدث، متکلم اور اپنے وقت کے عظیم فقیہ و صوفی اور شیخ الدلائل کے لقب سے مشہور ہوئے۔ آپ کو بیت الخلافت حضرت مولانا عبداللہ صاحب گھورکھ پوری علیہ رحمۃ رضوان سے حاصل تھی۔ آپ کا وصال 16 شوال مکرم 1333 ہجری میں مکہ مکرمہ میں ہوا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔